بعض بیچاروں کو کھانسی کے وقت، جیسے مجھے بھی کھانسی آئی ہے مگر وہ بیماری نہیں ہے، کھانسی کے وقت خواتین میں اکثر مجھے لوگ بتاتے ہیں مریض، مردوں میں تو کبھی ایک دفعہ کسی نے بتایا تھا صرف، کیوں جی کتنا وقت رہ گیا ہے، پیشاب خطا ہو جاتا ہے کھانسی کے ساتھ، اور اس میں یہ بہت ریومیکس بہت اچھی دوا ہے۔ کیوں شری بیگم، آپ نے کیا کہنا ہے؟ کاسٹیکم بتائی تھی، کاسٹیکم میں نے کہا تھا کہ کنٹرول کم ہو جاتا ہے، فالجی علامتیں ہوتی ہیں، اور جو گول حصے ہوتے ہیں نا اعصاب کے، کیا کہتے ہیں ان کو؟ اسفنکٹرز۔ ہاں، اسفنکٹر، ان میں فالجی اثر کی وجہ سے پیشاب کا کنٹرول کم ہو جاتا ہے۔ لیکن یہ جو دوائی ہے یہ صرف کھانسی سے اس کا تعلق ہے، ویسے نہیں۔ یہ عجیب بات ہے کہ صرف کھانسی کے وقت پیشاب خطا ہو تو پھر یہ دوا اس میں مفید ہے۔ اگر کھانسی کے ساتھ جسم کی دردیں بہت ہوں تو یہ زیادہ گہری دوائیں چاہتی ہیں۔ آرنیکا بھی مفید ہے، پائروجینم بھی، اگر انفیکشن کا سینٹر ہو کہیں اور وہ خون میں جا رہی ہو انفیکشن۔ پھر آرسنک بھی ہے، لائکوپوڈیم، پلسٹیلا، یہ سب وہ دوائیں ہیں جن میں کھانسی کے ساتھ جسم کی دردوں کا کمبینیشن ملتا ہے۔ باقی انشاءاللہ کل کہتے ہیں وقت ہو گیا، جو کہ چند منٹ اوپر ہو گئے ہیں، ٹھیک ہے۔